सुकून झील को देता है जो कमल के लिए। मैं उनके नाम से करता हूँ इब्तिदाए कलाम, वो जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। फिर उसके बाद अली मुर्तज़ा का जिक्र चले कि जिसके नाम खुदा ने बदल बदल के लिए। और गमे हुसैन अमानत है आज की सुन लो, ये रिस्क मैंने बचाया हुआ है कल के लिए। कफन पे खाके शिफा से लिखी है दादे अली, यही बहुत है मेरे नामाए अमल के लिए। और मेरे इमाम मेरी ज़िंदगी के रब मौला, मेरे नसीब में ये फैसला अटल दे दे। ये माह साल ये जीवन के दिन सारे ले ले, मुझे बस अपनी ज़ियारत का एक पल दे। दुआ करता हूँ जो मोमिन उनका इंतज़ार फरमाए। मौला आपकी तौफीकात में, आपके रिस्क में, आपके कारोबार में बरकत डाले। बानियाने मजलिस के रिस्क में, कारोबार में बरकत डाले। मेरे पालने वाले, मैं इन सब की दुआएं नहीं जानता, जो हाथ तेरी बारगाह में बुलंद है, सखी हुसैन के हाथों का सदका वो खाली वापस नहीं। हमारे हुज्जत का जल्द से जल्द ज़रूर फरमाए। एक दरूद बावाज़ जिंदगी थोड़ी मिली है मातम शब्बीर के लिए, जिंदगी मातम शब्बीर के लिए। मैं अर्श पे मातमी संगत भी बनाऊंगा, मैं अर्श पे मातमी संगत भी बनाऊंगा। जिब्रील पढ़ रहे होंगे नोहा हुसैन का, मैं मातमियों के दायरे में खड़ा हो जाऊंगा। और देखता हूँ वहाँ कौन देता है फतवा है वाइज, जब मैं पुश्त पे ज़र्ब जंजीर की लगाऊंगा, जब मैं पुश्त पे ज़र्ब जंजीर की लगाऊंगा। और बायादे सिब्ते नबी जो आंसू बहाए जाते हैं, बायादे सिब्ते नबी जो आंसू बहाए जाते हैं, इन्हीं आंसुओं से मुकद्दर बनाए जाते हैं। और अदुए आल की जिद है जिक्र आल ना हो, अरे कहीं ये नाम भी दिल से भुलाए जाते हैं। और कमी हुसैन की बाकी है रजा, वरना यजीद आज भी दुनिया में पाए जाते हैं। यजीद आज भी दुनिया में पाए जाते हैं। और फर्शे अज़ा हुसैन का घर में बिछा लिया, फर्शे अज़ा हुसैन का घर में बिछा लिया। जब चाहा अंबिया को ज़मीं पर बुला लिया, फर्शे अज़ा हुसैन का घर में बिछा लिया। जब चाहा अंबिया को ज़मीं पे बुला लिया। और हाथों पे अपने मैंने उठाया था ताज़िया, लगता है जैसे खाना-ए काबा उठा लिया, लगता है जैसे खाना-ए काबा उठा लिया, लगता है जैसे खाना-ए काबा उठा लिया। नबियों की इबादत का मयार बना है, नबियों की इबादत का मयार बना है। काबे में नया दर सरे दीवार बना है। और वो खाक जो सज्जाद के अश्कों से हुई नम, वो खाक जो सज्जाद के अश्कों से हुई नम, उस खाक से मौला का आज़ादार बना है, उस खाक से मौला का आज़ादार बना है। यानी कोई नसर नहीं, सिर्फ मेरा दिल है एक मौला के फजाइल की नज़म और मसाइल, और उसी पे नौकरी तमाम। एक दरूद पढ़ ले बावाज़। सज्जाद सजदा गाहे इमामत की ज़ैन है, सज्जाद सजदा गाहे इमामत की ज़ैन है। सज्जाद नूरे चश्मे शहे मशरिकैन है। सज्जाद अक्स फातह बदरो हुनैन है। सज्जाद वो अली है जो बिल्कुल हुसैन है। 2-4 मिनट इस मौला के साथ हमेशा मसाए भी पढ़े जाते हैं, लेकिन इसके फजाइल के पहाड़ हैं। सज्जाद अक्स फातह बदरो हुनैन है। सज्जाद वो अली है जो बिल्कुल हुसैन है। अरे ऐसा नहीं कोई निगाहे बेनियाज में
سجدے سلام کرتے ہیں اس کو نماز میں، ایسا نہیں کوئی بھی نگاہ بے نیاز میں، ارے سجدے سلام کرتے ہیں اس کو نماز میں۔ عابد ہے ایسا جس پہ عبادت کو ناز ہے، عابد ہے ایسا جس پہ عبادت کو ناز ہے، یہ ناز کبریا ہے خدائی کا راز ہے، اور دین خدا کے واسطے یہ چارہ ساز ہے، سجاد سر سے پاؤں تلک خود نماز ہے، سجاد سر سے پاؤں تلک خود نماز ہے۔ ارے کیا وصف ہوں بیاں صفت بے مثال کے، ارے رب نے اسے بنایا ہے سجدوں کو ڈھال کے، رب نے اسے بنایا ہے سجدوں کو ڈھال کے، اور زین العبا ہے زین عبادات رب ہے یہ، ہم نام مرتضی ہے یہ اعلیٰ نسب ہے یہ، دنیا غلام جس کی وہ شاہ عرب ہے یہ، ارے ہر دم حسینیت کی بقا کا سبب ہے یہ، ارے سجاد سے بقا کی دعا مانگتا رہا، اسلام بیمار کربلا سے شفا مانگتا رہا، بیمار کربلا سے شفا مانگتا رہا۔ اور بیمار کربلا میں نے یہ مصرے کی وجہ سے استعمال کیا، ورنہ میں نے آج تک کبھی بیمار کربلا نہیں کہا، یہ مبلغان کربلا ہیں، زینب اور سجاد یہ مبلغ کربلا ہیں، کیونکہ بیمار کربلا جو لوگ کہتے ہیں بیماری ہے کیفیت کا نام، معصوم امام کیفیت سے مبرہ ہے، جب لوگ کہتے ہیں یہ بے ہوش ہو گئے تو ان کو بے ہوشی نظر آتی ہے، مگر وہ وقت وہ ہوتا ہے جب انہوں نے فرمایا کہ ہم وہ ہو جاتے ہیں وہ ہم ہو جاتا ہے، جب یہ وہ ہوتے ہیں تو لوگوں کو یہی محسوس ہوتا ہے کہ بے ہوش ہیں۔ خالق کے اختیار کا سجاد نام ہے، خالق کے اختیار کا سجاد نام ہے، اسلام کے وقار کا سجاد نام ہے، ارے سرور کے اعتبار کا سجاد نام ہے، خاموش ذوالفقار کا سجاد نام ہے، خاموش ذوالفقار کا سجاد نام ہے، ارے عابد خاموش رہتا ہے معبود کی طرح، سجدے اسے سمجھتے ہیں مسجود کی طرح، عابد خاموش رہتا ہے معبود کی طرح، بولا تو دین کی یہ تفسیر بن گیا، کرب و بلا کے خواب کی تعبیر بن گیا، دین خدا کا کاتب تقدیر بن گیا، سجاد شام آتے ہی شبیر بن گیا، ارے آیا جلال میں تو جلی بولنے لگا، سجاد کی زبان سے علی بولنے لگا، سجاد کی زبان سے علی بولنے لگا، حیدر بھی ہے حسین بھی عمران بھی ہے یہ، حیدر بھی ہے حسین بھی عمران بھی ہے یہ، ممنون جس کا رب ہے وہ احسان بھی ہے یہ آیت خدا بھی ہے قرآن بھی ہے یہ، ارے دین رسول پاک کی پہچان بھی ہے یہ، ارے کرب و بلا کو سینوں میں آباد کر گیا، یہ قید ہو کے دین کو آزاد کر گیا، کرب و بلا کو سینوں میں آباد کر گیا، یہ قید ہو کے، اتنی ہیبت سجاد کی، کتنی ہیبت سجاد کی، قسم خدا کی لکھا یہی ہے کہ سجاد کی قامت اتنی ہی تھی جتنی عباس کی تھی، 9 محرم کی شب کو جب رات کو نکلے سجاد اور عباس، کوئی فرق نہیں بتا سکتا تھا کہ عباس کون ہے اور سجاد کون ہے، یزید میں اتنی جرات نہ ہوئی، حسین مدینے میں یزید ملعون شام میں، اس نے جرت کی حسین سے بیعت کی، 1 سال قید میں رہا، ہیبت سجاد اتنی سی، سجاد سے بیعت مانگنے کی اس کی جرت نہیں ہوئی، کیوں؟ اللہ کے جمال کا یہ آئینہ دار ہے، اس پر خدا کے دین کا دار و مدار ہے،
आबद यजीदियत पे 72 का वार है। अरे रोकी हुसैन ने जो ये वो जुल्फकार है, रुकता ना ये जो हुक्म इमामे मुबीन पर, होता ना आज शाम का नक्शा जमीन पर, होता ना आज शाम का। आला है और मौला आला है करबला, यानी जमाल रब से जमाली है करबला, बेमिसल बेमिसाल और मिसाली है करबला, पर आबद से जिंदगी की सवाली है करबला। मकसद हुसैनियत का बिखरने नहीं दिया, सज्जाद ने विला को मरने नहीं दिया। ये नूर है, ये हुस्न है, ये हक का वली है, ये देखो तो बशर है, ये सोचो तो जली है, ये भी वहीं पला है जहां करबला पली है। हद है अली की गोद में एक दूसरा अली है। अरे कैसे यजीदियत रहने दे चैन से, गैरत का रिज्क जिसने लिया हो हुसैन से, गैरत का रिज्क जिसने लिया हो हुसैन से। सज्जाद में जो सीन है सजदों का राज है, जीम तो जबीन रुखे बेनियाज है, जीम तो जबीन रुखे बेनियाज है। इसकी अलफ इलाही असूलों का नाज है, और इसकी हसीन दाल दिलीले नमाज है। अरे इसको खुदा ने दीन की इमदाद कर दिया, इमदाद को निखार के सज्जाद कर दिया, इमदाद को निखार के सज्जाद कर दिया। इंसान के सजूद में असर तुझी से है, नामे हुसैन दहर में अमर तुझी से है। आबाद आज तक करबला नगर तुझी से है, मरकर भी जिंदा रहने का हुनर तुझी से है। अरे आशिक तेरा जो मरता है शहीद होता है, तेरे अदू का नाम भी यजीद होता है, तेरे अदू का नाम भी यजीद होता है। और मत सोचना कभी कि सज्जाद थक गया, मुमकिन नहीं खुदा, मत सोचना कभी के सज्जाद थक गया, मुमकिन नहीं खुदाए सब्र का मयार थक गया। अरे सुन के यजीद कड़ियों की झनकार थक गया, सच ये है कि बैत का तलबगार थक गया। अरे यूं फाते बन के लौटा है सज्जाद शाम से, अब तक यजीद डरता है बैत के नाम से, अब तक यजीद डरता है बादशाह जी बैत के नाम से। एक शख्स आयतुल्ला सैयद मोहसिन हकीम के पास गए, उन्होंने पूछा कि कभी क्या ऐसा हो सकता है कि आंखों से भी खून रोए कोई? क्या जी मोहसिन हकीम जोरो कतार गिरिया करने लग गए। उसने कहा तूने ये सवाल क्यों किया? उसने कहा मैं सिर्फ ये सोचा, मैंने मसाइब में सुना कि सज्जाद खून रोता था, कभी ऐसा हुआ कि कोई आंखों से खून रोए? मोहसिन हकीम ने अपना रुमाल निकाला, अपनी आंखों पे लगाया, उसने कहा सज्जाद तो हुसैन का बेटा था, मैं तो कितनी नस्लों बाद उसकी औलाद हूँ, ये देख मेरी आंखों से खून निकलता है सज्जाद का नाम सुन के। और मैंने अपने पे ये वाजिब कर लिया है कि सज्जाद के मसाइब के पहले ये 4 मिसरे जो है ना हमेशा पढ़ूंगा। मुझे नहीं इल्म किसके हैं कि एक शाम दा नाम ही काफी सी, सज्जाद नू जहर दी जाते, गयूर ते मर गया ओ वेले जदों लुट पई भैन बिराते। गयूर ते मर गया उस वेले। अभी भाई ने पढ़ा, शाम आके खून रोने लग गया, शाम आके खून नहीं रोना शुरू किया सज्जाद ने।
جب خیام کو لوٹا گیا نا، بی بی کے سر سے چادر اتاری گئی، بی بی نے آگے کہا کہ سجاد اٹھ، تو وقت کا امام ہے۔ سجاد نے آنکھیں کھول کے جب پہلی دفعہ زینب کے سر کی طرف دیکھا نا، تو اس وقت خون رونا شروع کر دیا۔ شہادت کوئی آسان شہادت نہیں ہے سرکار سجاد کی۔ اچھا جی، یہ وہ امام ہے۔ کربلا میں مقتل میں مفسر یہی لکھتے ہیں کہ کربلا کی شہادتوں میں 2 شہید ایسے ہیں جو 2 دفعہ شہید ہوئے۔ ایک شہزادہ قاسم اور ایک شہزادہ علی اصغر، لیکن یہ اس امام کی شہادت ہے جو ہر موڑ پہ شہید ہوا۔ مچھلی کو پانی سے نکال کے رکھو نا، تو جس طرح مچھلی تڑپتی ہے نا ہر موڑ پہ، ہر بازار میں سجاد ایسے ہی تڑپا۔ نہ میں پڑھ سکتا ہوں، نہ تو صحیح شہادت سن سکتا ہے۔ بس دست عرض یہی ہے کہ جو مومن ہے وہ تو ماتم کرے، لیکن جو سیدزادے یہاں بیٹھے ہیں کم از کم آج کی رات ہائے سجاد کر کے گریہ ضرور کرے۔ اور جس نے اب تک نہیں پڑھا نا وہ ایک مرتبہ ضرور پڑھ لے، قالوا اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ کیونکہ جنازہ اس سید کا ہے جس کا بدن آج بھی زخمی ہے۔ شہادت اس امام کی ہے جو آج بھی لحد میں زخمی ہے۔ تم جنازوں میں کسی کی میت میں شامل ہوتے ہو نا، کوئی 5 میل سے آیا، کوئی 10 میل سے آیا، کوئی ایک شہر ایک محلے میں گیا، یہ وہ مظلوم کا جنازہ ہے جو 1445 میل، 36 شہر، 72 بازار، 144 گلیاں، 288 موڑ، یہ مہاری شہید ہوتا رہا۔ ہر شہید کی کوئی نہ کوئی شادی ابتدا ہے، کوئی نہ کوئی اس پہ ظلم کی انتہا ہے، مگر نہ سجاد کے مصائب کی ابتدا ہے نہ کوئی اس کی انتہا ہے۔ کیوں؟ دل کہتا ہے جب بازار میں بھی آیا ہوگا نا تو شاید یہی سوچ رہا ہو، بازار میں بیمار کھڑا سوچ رہا ہے، بازار میں بیمار کھڑا سوچ رہا ہے، اس وقت میں کیا مانگے بھلا سوچ رہا ہے۔ چادر کے ہماری کے بابا کا کٹا سر، کیا مانگے نبوت کا صلہ سوچ رہا ہے۔ ارے اکبر کا کلیجہ کبھی قاسم کی جوانی، کیا بیتی سرے کرب و بلا سوچ رہا ہے۔ اور مل جائے کسی طرز سے پھپھی کی جو چادر، خود اپنے لیے آپ دعا سوچ رہا ہے۔ اور سر سے پڑے نیزے پہ 6 ماہ علی اصغر، سر سے پڑے نیزے پہ 6 ماہ کا اصغر میدان میں یہ کیسے لڑا سوچ رہا ہے۔ کوفے پہنچا نا پھوپھیوں کا جنازہ لے کے، جب بازار میں آئے تو ایک جوان تلوار لیے آیا، جس ملعون نے سرکار حبیب ظاہر کا سر اٹھایا تھا، اس جوان نے آ کے اس سے نیزہ چھینا، اس کو قتل کیا، اور قتل کرنے کے بعد اس نے حبیب کا سر اتارا، اپنی گود میں لیا، اپنے دامن سے اس کو صاف کرنے لگ گیا، اور کہتا ہے جس کا جوان بیٹا زندہ اس کے بوڑھے باپ کا سر نوکے نیزہ پہ کیسے ہو سکتا ہے۔ یہ سنتا ہی سجاد ایک مرتبہ تڑپا، بابا حسین کے نیزے کی طرف سر کیا اور کہا بابا حسین مجھے معاف کر دیں، چچا حبیب کا بیٹا اس کا سر لے گیا۔ لے لو صاحب۔
میرے مولا سجاد کا ایک لقب ہے غیرت اللہ، اللہ کی غیرت۔ بستے زمانے میں جب سجاد گھر آیا نا تو دیکھا ماں، ایک روایت میں لکھا پھوپھی اماں وضو کر رہی ہیں، یعنی دیکھتے ہی واپس چلا گیا دروازے سے۔ پھوپھی نے یا ماں نے حسین سے کہا سجاد آیا، کیا مجھ سے ناراض ہے، اندر نہیں آیا؟ حسین نے کہا سجاد کیا بات ہے، تو گھر کے اندر نہیں آیا؟ سجاد نے کہا بابا اماں وضو کر رہی تھی اور بسا کرنے کے لیے عورت کو سر سے چادر اتارنی پڑتی ہے، میں مر نہ جاتا جو میری نظر میرے ماں کے بالوں پہ پڑتی۔ اب شام غریباں کا وہ منظر، زینب جگا کے کہتی ہے آنکھیں کھول سجاد، ہم اجڑ گئے، سارے مارے گئے۔ اور وہی 9 محرم کو جب اصحاب حسین کے قرآن پڑھنے کی آواز آئی تو جلال میں آ کے سجاد کہتا یہ کون ہے جس کی اتنی آواز بلند ہے؟ حسین نے کہا کیا ہوا بیٹا؟ کہا بابا اپنے اصحاب سے کہو کہ اپنے خیام دور کر لے، ان کی آوازیں میری پھوپھی کے کان میں جاتی ہیں۔ رو کے حسین نے کہا سجاد آج میری امامت کی آخری رات ہے، کل سے تو امام ہے، تیری مرضی جہاں مرضی خیمے لگائیں۔ سجاد اس یتیم کا نام ہے۔ شاہ جی جب تم کسی کے پاس جاتے ہو کسی کی فاتحہ کے لیے تو تم کہتے ہو فاتحہ پڑھیں۔ سجاد وہ یتیم ہے جو باپ کی لاش پہ آ کے یوں بھی نہ کر سکا، جس کے ہاتھ پسے گردن بندھے تھے، گلے میں توق، کمر میں لنگر، پاؤں میں بیڑی اور ایک رسی، اور اسی رسی میں سجاد، اسی رسی میں باقر۔ سب دعا مانگو کہ اللہ بار بار ہمیں کربلا لے کے جائے، اور جو نہیں جا سکتے وہ ضرور جائیں۔ کربلا جانے کی دعا روز کیا کرو۔ جب کربلا جاؤ یا جو یہ ظاہر ہیں ان سے پوچھنا، ایک نہر بہ رہی ہے وہاں، اس کا اب نام ہے نہر زبیدہ۔ کبھی اس جگہ ایک نہر بہتی تھی جس کا نام تھا نہر القمہ۔ سجاد چہلم پہ جب بابا کے پاس کربلا آیا، آ کے دیکھ کے نہر القمہ کو کہتا تو ابھی تک بہ رہی ہے۔ دوسرا فکرہ جو سجاد نے کربلا میں آ کے کہا، غازی کی قبر پہ جا کے کہا کہ چچا عباس 64 میں سے 12 واپس لے آیا ہوں، قبر سے باہر نکل اور ان میں پہچان کے زینب کون ہے۔ تیسرا جملہ جو چہلم کو سجاد نے کہا اے اکبر برچی کھانا آسان ہے، اے قاسم لاش پہ گھوڑے دوڑنا آسان ہے، اے اصغر 3 نوک والا تیر کھانا آسان ہے، چچا غازی آنکھوں میں تیری تیر بن ہاتھوں کے زین سے زمین پہ آنا آسان ہے۔ جب یہ کہا کربلا میں زلزلہ آ گیا، مگر سجاد نے کہا کہ پھوپھی زینب کے ساتھ بازاروں میں جانا آسان نہیں۔ بے غیرتوں کے ہجوم میں، لاکھوں کے مجمع میں جہاں لوگ اشارے کرتے تھے کہ وہ زینب ہے، وہ علی و محمد کی بیٹیاں ہیں، بس 2 جملے اور 20 محرم کو زہر ملی، 5 دن تڑپتا رہا سجاد۔ میں کبھی سوچتا ہوں کہ زہر جگر پہ اثر کرتی ہے، خون کہہ کی صورت میں آتا ہے، جو 40 سال باپ کو خون روتا ہو اس کے جگر سے کیا نکلا ہوگا۔
रसूल के जनाजे में कोई नहीं आया। बतूल का जनाजा रात में उठा, अली के जनाजे में 12 अफराद, हसन के जनाजे पे तीर बरसे, हुसैन का जनाजा हुआ नहीं। बहन कातिल की मिन्नतें करती रही, ना मार मेरे माँ ने चक्कियां पीस पीस के पाला है। आज जिस यतीम की मजलिस है, अल्लाह जाने किसके पहलू में हुसैन हो, अल्लाह जाने किसके पहलू में अब्बास हो, अल्लाह जाने किसके पहलू में अकबर और अब्बास हो। कहीं बाकी रो रहा है, बस आखिरी लफ्ज जो सज्जाद के ज़हन से निकले, आखिरी लफ्ज तू सुन ले। आखिरी लफ्ज जो सज्जाद ने कहे वो सिर्फ ये कहे कि मेरे बाबा जो तुझ पे रोने का हक था वो ये तेरा सज्जाद अदा ना कर सका बाबा। बस ये लफ्ज थे कि रूह परवाज कर गई। बाकी ने जनाजा उठाया, जन्नतुल बकी में आए, जन्नतुल बकी में आए। आते साथ जन्नत से कब्र से 2 हाथ बाहर आए, यकीनन हुसैन के हाथ थे जो कह रहे थे बाकिर मेरे अज़ादार को मुझे दे दे, मेरे मातमी को मुझे दे दे। फातिमा भी वही होंगी। आजा मेरे हुसैन के मातमी, आजा मेरे हुसैन के अज़ादार, आजा मेरे लाल, आजा सज्जाद। Ya Hüseyin, Ya Hüseyin, Ya